अस्सलाम वालेकुम। तो आज हम जिस टॉपिक के ऊपर बात करेंगे वो है पीएचडी, डॉक्टरेट की डिग्री। ठीक है, जैसा कि आप जानते हैं कि पाकिस्तान में जो भी लोग एकेडेमिया से वाबस्ता हैं, ठीक है, उनके लिए एक डॉक्टरेट की और एक पीएचडी की डिग्री जो है वो एक रिक्वायरमेंट है फ्रॉम दी एचईसी। एंड उसके साथ साथ जो भी लोग एकेडेमिया से मुंसलिक हैं उनका जो अल्टीमेट और एंड गोल होता है वो यही होता है कि वो एक अच्छी जगह से एक पीएचडी और एक डॉक्टरेट की डिग्री हासिल कर लें, क्योंकि वो उनकी एकेडमिक करियर का एक टॉप पॉइंट होता है। मैं खुद भी क्योंकि एकेडेमिया से वाबस्ता रहा हूँ और मैंने बहुत सारी पाकिस्तान की यूनिवर्सिटीज़ में टीच किया है, जिनमें फास्ट है, इकरा यूनिवर्सिटी है, कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी है। ठीक है, तो मैं इस चीज़ को बखूबी समझता हूँ कि जो भी लोग पीएचडी के अंदर एडमिशन लेना चाहते हैं और अपने करियर के अंदर वो लेवल अचीव करना चाहते हैं, उनके लिए एक अच्छी डॉक्टरेट की डिग्री हासिल करना कितना ज़रूरी है। तो आज हम इसी चीज़ को एड्रेस करने की कोशिश करेंगे और आपके लिए हम एक ऐसा ज़बरदस्त किस्म का प्रोग्राम लेके आए हैं जो कि ना सिर्फ ये कि एक इंतहाई क्रेडिबल किस्म का प्रोग्राम है, एक अफोर्डेबल किस्म का प्रोग्राम है, ठीक है, और एक फ्लेक्सिबल किस्म का प्रोग्राम है जो कि ये कि आपकी ना सिर्फ ये कि प्रोफाइल के अंदर एडिशन करेगा, ठीक है, बल्कि आपको एक इंटरनेशनल लेवल के ऊपर एक रिकग्निशन भी दिलवाएगा। तो आइए आज हम डिस्कस करते हैं कि पीएचडी के हवाले से क्या ऑप्शंस मौजूद हैं और उसमें हम कैसे एक्सेल कर सकते हैं। जैसा कि मैंने पहले जिक्र किया कि पीएचडी की डिग्री के लिए जब आप सिलेक्शन के लिए जाएंगे तो जो आपका सिलेक्शन क्राइटेरिया है उसके 3 इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होंगे। एक आपकी यूनिवर्सिटी की रिकग्निशन और क्रेडिबिलिटी, सेकंड आपकी जो डिग्री है उसकी फ्लेक्सिबिलिटी, ठीक है, और तीसरा जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है वो अफोर्डेबिलिटी। ठीक है, तो आज हम जिस यूनिवर्सिटी की पीएचडी प्रोग्राम के हवाले से बात करने जा रहे हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह इन तीनों पॉइंट्स को बखूबी कवर करती है। ठीक है, जिसमें कि यूनिवर्सिटी की क्रेडिबिलिटी, रिकग्निशन, एक आपकी प्रोग्राम की फ्लेक्सिबिलिटी और अफोर्डेबिलिटी, ये तीनों पॉइंट्स इसमें बहुत अच्छे तरीके से कवर होते हैं। ठीक है, तो वन बाय वन हम इन तीनों पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे और मैं आपको बताऊंगा कि कैसे ये यूनिवर्सिटी और ये जो प्रोग्राम जिसकी हम बात करने जा रहे हैं वो आपके इन तमाम जो पॉइंट्स हैं उनको कवर करती है। तो जैसे इससे पहले कि मैं आपको आगे ब्रीफ करूं जो सारे पॉइंट्स हैं, ठीक है, मैं आपको यूनिवर्सिटी का नाम बताता चलूँ। तो जो यूनिवर्सिटी जिसके बारे में हम आज बात कर रहे हैं उसका नाम है MMU, ठीक है, मल्टीमीडिया यूनिवर्सिटी मलेशिया। ये साइबर जाया मलेशिया के अंदर लोकेटेड है, ठीक है, और ये तमाम जो प्रोग्राम्स जिनके बारे में हम बात कर रहे हैं ये फिजिकली लोकेशन के ऊपर वहाँ पे कंडक्ट हो रहे हैं। ठीक है, तो जो सबसे पहला पॉइंट जिसके बारे में हमने बात की वो है यूनिवर्सिटी की क्रेडिबिलिटी। ठीक है, तो सबसे क्रेडिबिलिटी के हवाले से जो एक फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट चीज़ आ जाती है वो ये है कि आया वो जो यूनिवर्सिटी है वो किसी भी कंट्री के अंदर उसकी जो लोकल बॉडीज़ हैं वहाँ से रिकग्नाइज है या नहीं है। ठीक है, सो MMU मलेशिया जो है वो MQA मलेशियन क्वालिफिकेशन एजेंसी की एक फुली चार्टर्ड यूनिवर्सिटी है जो कि उसके चार्टर के अंडर ये तमाम के तमाम प्रोग्राम जो है वो ऑफर कर रही है। ठीक है, तो ये सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है यूनिवर्सिटी के हवाले से कि आपका जो प्रोग्राम है वो हर लिहाज से क्रेडिबल है और वर्ल्ड ओवर रिकग्नाइज्ड है। ठीक है, इसके अलावा अगर हम यूनिवर्सिटी के मुख्तलिफ अवार्ड्स और जो अचीवमेंट्स हैं उनको देखें तो उसमें आप ये देख सकते हैं कि 2017 के अंदर MMU मलेशिया वाज अवार्डेड द नंबर 1 प्राइवेट सेक्टर यूनिवर्सिटी इन मलेशिया। ठीक है, उसके अलावा बहुत सारी जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनके साथ कोलैबोरेटिव पार्टनरशिप्स के अंदर यूनिवर्सिटी काम कर रही है। देयर मोर देन 80 कोलैबोरेटिव पार्टनर्स ऑफ द यूनिवर्सिटी, ठीक है, जिनके साथ ये मिलकर काम कर रहे हैं। दुनिया के जो तमाम बड़े मल्टीनेशनल ब्रांड्स हैं उनके साथ बहुत सारे इनोवेटिव और रिसर्च ओरिएंटेड प्रोजेक्ट्स के अंदर MMU मलेशिया बड़ा क्लोजली काम कर रही है, जिसमें कि जो बड़े नाम हैं उसमें माइक्रोसॉफ्ट है, उसमें ZTE है, ठीक है, इसके अलावा बहुत सारे और नाम हैं जो कि आप यूनिवर्सिटी की वेबसाइट के ऊपर देख सकते हैं। ठीक है, तो जो फर्स्ट आपकी जो कंसर्न हो सकती है किसी भी डिग्री के हवाले से वो है उसकी क्रेडिबिलिटी, जिसके हवाले से मैंने आपको ये तमाम पॉइंट्स ब्रीफ कर दिए कि यूनिवर्सिटी हर लिहाज से एक बहुत ही क्रेडिबल किस्म का प्रोग्राम ऑफर कर रही है। तो आपको इसमें किसी तरह की कोई कन्फ्यूजन या कोई शक शुबे वाली बात नहीं होनी चाहिए।
جی اب ہم اپنے سیکنڈ پوائنٹ کی طرف چلتے ہیں جس کا تعلق آپ کی ڈگری کی فلیکسیبلٹی کے ساتھ ہے. ٹھیک ہے, جب ہم فلیکسیبلٹی کی بات کرتے ہیں تو اس کا کیا مطلب ہے یہ میں آپ کو تھوڑا سا ایکسپلین کر دیتا ہوں. جیسا کہ میں نے آپ سے ایکسپلین کیا کہ بہت سارے جو لوگ پی ایچ ڈی میں انٹرسٹڈ ہوتے ہیں ان کا تعلق پاکستان کے ایکڈیمک سرکلز کے ساتھ ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ایکڈیمیا میں رہتے ہوئے آپ کی جو پروفیشنل کمٹمنٹس ہیں وہ ایسی ہوتی ہیں کہ آپ کے لیے ٹائم نکالنا ایک فل فلیج ڈگری کے لیے وہ خاصا مشکل ہو سکتا ہے. لیکن ایم ایم یو ملیشیا آپ کو یہ فیسلٹی آفر کرتا ہے کہ ایک تو یہ کہ آپ کی جو پی ایچ ڈی کا پروگرام ہے وہ کمپلیٹلی ریسرچ بیسڈ ہے. ٹھیک ہے, اس کا کیا مطلب ہے کہ آپ کا کسی بھی طرح کا کوئی کورس ورک اس میں انوالو نہیں ہے, کوئی بھی آپ نے کمپریہنسو ایگزام وغیرہ ایز سچ نہیں دینا. ٹھیک ہے, اور رائٹ فرام ڈے ون آپ اپنی ریسرچ کے اوپر بیسیکلی کام کرتے ہیں. ٹھیک ہے, تو اس سے ایک تو یہ کہ آپ کی ڈگری کا کافی سارا ٹائم بچ جاتا ہے, دوسرا یہ کہ آپ کے لیے وہ فلیکسیبلٹی کریٹ ہو جاتی ہے کہ آپ اپنی ریسرچ ورک بھی کریں اور آپ اپنی باقی جو پروفیشنل کمٹمنٹس ہیں ان کو بھی ساتھ ساتھ لے کے چلیں. ٹھیک ہے, اب اس کے حوالے سے آپ کے ذہن میں یہ سوال ہوگا کہ جی اگر ہم پاکستان میں بیسڈ ہیں تو آیا ہم اس ڈگری کو آن لائن کیری آؤٹ کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے. دیکھیں اس کے حوالے سے یہ ہے کہ آپ کو ملیشیا تو ٹریول کرنا پڑے گا اپنی جو بھی ایکڈیمک ریکوائرمنٹس ہیں ان کو فلفل کرنے کے لیے. ٹھیک ہے, لیکن جب آپ ملیشیا پہنچ جاتے ہیں آپ اپنا پروگرام سٹارٹ کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے, تو ہم اس کے حوالے سے آپ کو کمپلیٹلی گائیڈ کریں گے کہ کیسے آپ اپنی جو ہے وہ ڈگری سٹارٹ کر کے اینڈ دین یو کین ٹریول بیک ٹو پاکستان. آپ کو پھر اینولی ایک دفعہ وزٹ کرنا پڑے گا ملیشیا ٹو رینیو یور ویزا اینڈ ایوری تھنگ, لیکن اس کے علاوہ آپ کو وہاں پہ اسٹے کرنے کی اس طریقے سے ضرورت نہیں پڑے گی. لیکن دیٹ از اے چوائس وچ دی انڈیویجول ہیز ٹو میک آن دیئر اون, اور ہر کسی کے سرکمسٹانسز اور اس کے جو ریکوائرمنٹس ہیں وہ ڈفرینٹ ہوں گی. ٹھیک ہے, اب ہم اپنے تھرڈ پوائنٹ کی طرف آتے ہیں جس کا تعلق آپ کی ڈگری کی افورڈیبلٹی کے ساتھ ہے. ٹھیک ہے, تو بہت سارے جو لوگ پاکستان سے ایک انٹرنیشنل ڈگری کی تلاش میں ہوتے ہیں ان کا سارا جو پروگرام ہے وہ اسی پوائنٹ کے اوپر آ کے میک اور بریک کرتا ہے کہ آپ کی جو ڈگری ہے وہ آیا افورڈیبل ہے یا نہیں. ٹھیک ہے, اس پوائنٹ کو بھی ایم ایم یو کی جو پی ایچ ڈی پروگرام ہے وہ بخوبی ایڈریس کرتا ہے, اور اس طرح کا افورڈیبل پروگرام آپ کو بہت ساری یونیورسٹیز کو بھی آپ کمپیئر کریں گے تو آپ کو اس طرح کا افورڈیبل پروگرام نہیں ملے. ٹھیک ہے, تو میں تھوڑا سا آپ کو اس کے بارے میں بتا دیتا ہوں. باقی ڈیٹیلز کے لیے آپ ہمارے ساتھ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں اور ہم آپ کو اس کا سارا بریک ڈاؤن بھی ایکسپلین کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اب اس سے پہلے کہ میں یہ ویڈیو اینڈ کروں, ٹھیک ہے, اب آپ کے ذہن میں سوال ہوگا کہ ونس ہم یہ ڈاکٹریٹ کی ڈگری ایم ایم یو ملیشیا سے حاصل کر لیتے ہیں تو ہمارے پاس کون سی جاب اپرچونیٹیز اور کون سے پراسپیکٹس موجود ہوں گے جن کو ہم اویل کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جیسے کہ میں نے ایکسپلین کیا کہ ایم ایم یو ملیشیا ایم کیو اے ملیشیا سے فلی ایک چارٹرڈ یونیورسٹی ہے. ٹھیک ہے, سو آپ کی ڈگری جو ہے وہ انتہائی کریڈیبل ہے اور آپ اس کو پوری دنیا کے اندر لے کے جا سکتے ہیں, تو اس کے حوالے سے آپ کے پاس بہت ساری اپرچونیٹیز ہوں گی. ٹھیک ہے, دوسری اس میں امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ ملیشیا جو ہے وہ بڑا کلوزلی لنکڈ ہے ٹو کنٹریز لائک آسٹریلیا, یو کے, سنگاپور. ٹھیک ہے, تو یہ تمام کنٹریز ایسی ہیں جہاں پہ آپ کے لیے اپرچونیٹیز کھل سکتی ہیں آفٹر کمپلیٹنگ یور پی ایچ ڈی ڈگری فرام ایم ایم یو ملیشیا. ٹھیک ہے, ایک بہت امپورٹنٹ پوائنٹ جو کہ میں یہاں پہ مینشن کروں گا وہ یہ ہے کہ ایم ایم یو ملیشیا ہولڈز اے ویری پریسٹیجیس ریکارڈ فار ہیونگ 97% امپلائبلٹی ریٹ فار اٹس گریجویٹس. ٹھیک ہے, وچ مینس کہ 100 میں سے 97 لوگ ایسے ہیں جو کہ ود ان دا فرسٹ 6 months to 1 year's ٹائم ان کو ایک بڑی اچھی ایک جاب مل جاتی ہے آفٹر دے گریجویٹ فرام ایم ایم یو ملیشیا. ٹھیک ہے, تو یہ بھی چیز آپ کے ذہن میں ہونی چاہیے.
اس کے علاوہ اگر آپ پاکستان واپس آتے ہیں اور اپنی ڈگری پاکستان میں لے کے آتے ہیں اور یہاں پہ ATC کے اندر پریزنٹ کرتے ہیں تو یہ چیز آپ کے ذہن میں ہونی چاہیے کہ تمام MQA ریکگنائز ڈگریز جو ہے وہ ATC کے اندر فلی ریکگنائز، ٹھیک ہے. آپ کی ڈگری کے اندر کوئی کسی طرح کا کوئی پرابلم نہیں ہوگا، ٹھیک ہے، اور آپ کو بڑی آسانی سے ATC کے اندر ریکگنیشن اور ریکگنیشن مل جائے گی. اینڈ دین یو کین یوز دا ڈگری فار یور کیریئر پروگریشن آگے چلنے کی. جی تو یہ تھا اوور ویو PhD کے حوالے سے ملٹی میڈیا یونیورسٹی ملیشیا کے اندر، ٹھیک ہے. مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو تمام پوائنٹس پسند آئے ہوں گے اور آپ کو تمام جو ریلیونٹ انفارمیشن ہے وہ اس ویڈیو کے تھرو بڑی اچھے طریقے سے ایکسپلین ہوگی. لیکن اس کے علاوہ بھی اگر آپ کے ذہن میں کوئی کویشچن ہو تو آپ ضرور ہمارے ساتھ کانٹیکٹ کیجیے اور ہم آپ کو تمام جو اس کے مراحل ہیں آپ کے PhD کے اس کے اندر سے ہم آپ کو لے کے چلیں گے. نہ صرف یہ کہ ہم آپ کو چیزیں ایکسپلین کریں گے بلکہ یہ کہ آپ کی جو تمام اپلیکیشن کا جو پروسیس ہے اس کو بالکل A to Z مکمل طور پہ آپ کو اس کے اندر اسسٹ کریں گے، ٹھیک ہے، اور آپ کو آپ کا جو پوری اپلیکیشن کا پروسیس ہے اس کو سکسیزفل بنائیں گے، ٹھیک ہے. تھینک یو ویری مچ. اور اسی طرح کی مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، کیونکہ ہماری کوشش یہی ہوتی ہے کہ ہم اسی طرح کے انفارمیٹیو اور یوزفل جو ایجوکیشن پروگرامز ہیں ان کے حوالے سے ویڈیوز اور کانٹینٹ بناتے رہیں سو دیٹ آپ لوگ ایجوکیٹ ہو سکیں. تھینک یو ویری مچ.